अपनी औरत के पास, अपनी बीवी के पास एक आदमी को पाए, अयक्तुलुहु, क्या वो उसको कत्ल कर दे, फतक्तुलूनहु, फिर आप उसे कत्ल कर देंगे। उसके पास चार गवाह भी नहीं है ना, मर्द अगर अपनी बीवी के पास देखता है तो चार गवाह तो फिर लिहान करने की जरूरत ही नहीं है, सीधा औरत को रजम कर दिया जाएगा। साहल बिन साद बिन साइदी, साहल बिन साद साइदी की हदीस वाहिद, एक ही हदीस है। काला मालिक, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हदसनी इब्न शिहाब, मुझे हदीस बयान की इमाम ज़ुहरी रहमतुल्लाह अलैह ने, अन्ना सहल इब्न साद बिन साइदिया, बेशक सहल बिन साद साइदी, अखबरहु, उन्हें खबर दी, किसको? इमाम ज़ुहरी रहमतुल्लाह अलैह को सहल बिन साद साइदी ने खबर दी। क्या खबर दी? अन्ना उवैमिरनिल अजलानिया, बेशक जो उवैमिर अजलानी है, या इला आसिमिन, आसिम रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास आए, इनका पूरा नाम आसिम बिन अदीर अंसारी है। फकाल लहू, तो उवैमिर ने आसिम बिन अदी अंसारी को कहा, अराईता या आसिम, ए आसिम तेरा क्या ख्याल है, लौ अन्ना रजुलन वजदा मामरातिही रजुलन, अगर कोई एक बंदा अपनी बीवी, अपनी जौजा के पास कोई मर्द पाता है, कोई नामहरम पाता है, अयक्तुलुहु, क्या वो उसको कत्ल कर दे, फतक्तुलूनहु, फिर तुम उसको कत्ल कर दोगे, अम कैफ यफल, या फिर वो क्या करे, उसके लिए क्या हुक्म है। सल, ए आसिम बिन अदी, तू सवाल कर ली मेरे लिए, अनजाली का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मामले के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यानी उवैमिर आए आसिम बिन अदी के पास कि इस मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करके अगर कोई एक बंदा अपनी बीवी के पास नामहरम बंदे को पाता है जिना करते हुए, या कोई और जो है बुरी हरकत करते हुए, या औरत को जो है ना किसी और नामहरम ऐसे बंदे के साथ पाता है जो कि अच्छा नहीं है, ठीक है, तो इस मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तू सवाल कर जाके। फसाला आसिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सवाल कर दिया आसिम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, फकारिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मसाइला, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मसलों को नापसंद फरमाया, व आबाहा, और मायूब समझा उस मसले को, हत्ता काबुरा अला आसिमिन मा समिया मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज थे जो आसिम ने वो झटके नबी पाक से खाई थी, वो आसिम रजी अल्लाह ताला को बड़ी बोझ सी महसूस होने लगी। फलम्मा राजा आसिम इला आली, फिर जब आसिम रजी अल्लाह ताला अपने घर लौट आए, अपने आल के पास आ गए, या उवैमिर, उवैमिर उनके पास दोबारा आ गए जिन्होंने मसला पूछने के लिए भेजा था। फकाला या आसिम, उवैमिर ने कहा, आसिम माजा काला लका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मामला बना, क्या कहा तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फकाला आसिम ले उवैमिर, तो आसिम ने उवैमिर को जवाब दिया, लम तातिनी बिखैर, तू मेरे पास अच्छी खबर नहीं लेके आया था, तू मेरे पास अच्छा मामला नहीं लेके आया था। कद करिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मसाला का, तहकीक मकरूह जाना था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मसलों को, अल्लाह की वो मसाला सालतुहु अन्हा, जो मैंने आपसे किया था। फकाला उवैमिर, जब आसिम बिन अदी ने ये जवाब दिया कि नबी पाक ने उसका जवाब देने की बजाय उस ऐसे मसलों को मकरूह जाना है, तो उवैमिर ने कहा, वल्लाह, अल्लाह की कसम, ला अल्ताही, मैं बाज नहीं आऊंगा, मैं रुकूंगा नहीं, हत्ता असअलहु अन्हा, यहाँ तक कि मैं नबी पाक से उस मसाले के बारे में खुद ना पूछ लूं। फातमला उवैमिर हत्ता अता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसतन नास, तो उवैमिर नबी पाक की पहुंचे, और नबी पाक के पास जब पहुंचे तो नबी पाक लोगों के दरमियान तशरीफ फरमाते। फकाल या रसूल अल्लाह, तो उवैमिर ने कहा, अल्लाह के रसूल, अराईता रजुलन, क्या ख्याल है आपका ऐसे आदमी के बारे में, वाजदा मा अमराती ही रजुलन, तो अपनी औरत के पास, अपनी बीवी के पास एक आदमी को पाए, अयक्तुलुहु, क्या वो उसको कत्ल कर दे, फतक्तुलूनहु, फिर आप उसे कत्ल कर देंगे, हम कैफ यफअल, या फिर वो क्या करे, यानी जब अपनी बीवी के साथ नामहरम को पा ले तो फिर उसके लिए क्या हुक्म है कि वो क्या करे। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कद उनजिला फीका व फी साहिबतिका, तहकीक नाज़िल कर दिया गया है हुक्म तेरे बारे में और तेरी बीवी के बारे में, फज़हब फाती बिहा, बस तू घर जा और उसे लेके आ, यानी अपनी बीवी को यहाँ मजलिस में लेके आ।
قال سہل، جو راوی حدیث ہے نا سہل بن سعد ساعدی، وہ فرماتے ہیں فطلعنا، تو پھر ان دونوں نے لیان کیا. کس کس نے؟ عویمر نے اور اس کی بیوی نے. لیان کا طریقہ میں بتاتا ہوں. وانا مع الناس، اور میں تھا، سہل بن سعد سعدی فرماتے ہیں میں تھا لوگوں کے ساتھ، عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. فلما فارغا، پھر جب وہ دونوں فارغ ہوئے لیان کرنے کے بعد، قال عویمر، تو عویمر نے کہا جس کی بیوی تھی، کذبت علیہا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس عورت پر جھوٹ باندھا، ان امسکتها، اگر میں نے اس کو اپنے نکاح میں روک کے رکھا، پھر میں نے اس پر جھوٹ باندھ دیا. فطلقها، تو سعد بن سعد ساعدی فرماتے ہیں عویمر نے پھر اپنی بیوی کو طلاق دے دی، ثلاثاً، تینوں کی تینیں، قبل ان یامرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے کہ اسے نبی پاک کچھ حکم دیتے کہ طلاق دے یا نہ دے، انہوں نے پہلے ہی طلاق دے دی. قال ابن شہاب، امام زہری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فکانت تلک سنت المطلقین، تو پھر یہ طریقہ جو ہے لیان کرنے والوں کا رائج ہو گیا. ٹھیک ہے. لیان یہ ہوتا ہے کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کے پاس کسی نامحرم کو کسی بری حرکت کرتے ہوئے دیکھ لے نامحرم کے ساتھ، تو یہ طریقہ ہے لیان کا کہ وہ مجلس میں آئے، اپنے علاقے کے، اپنے گاؤں یا محلے کے پنچایتی کے پاس، قاضی کے پاس، اور بجائے اس کے کہ جو ہے اسے وہاں گھر میں کسی قسم کا کوئی خود فیصلہ کرے، بہتر ہے کہ پنچایتی کے پاس آئے اور وہاں لیان کیا جائے. وہاں اس کے پاس چار گواہ بھی نہیں ہے نا، مرد اگر اپنی بیوی کے پاس دیکھتا ہے تو چار گواہ تو پھر لیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، سیدھا عورت کو رجم کر دیا جائے گا. لیکن اگر اس کے پاس گواہ بھی نہیں ہے اور اس نے نامحرم کو دیکھ لیا ہے تو پھر پنچایتی کے پاس آئے، اپنے قاضی کے پاس، تو دونوں میاں بیوی لیان کریں گے. اس کا ایک یہ ہے کہ لیان تب ہوگا جب عورت مکر رہی ہو کہ یہ جو میرا خامد ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے، ٹھیک ہے، پھر لیان ہوگا. اگر عورت نے اعتراف کر لیا ہے یا چار گواہ مل گئے ہیں، پھر لیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیان یہ ہے سورہ نور میں، قرآن ہم پڑھ لیتے ہیں، سورہ نور کی آیت نمبر غالباً 6 اور 7، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین، اور وہ لوگ یرمون، جو الزام لگاتے ہیں، ازواجہم، اپنی بیویوں پر، ولم یکن لہم، اور نہیں ہے ان کے پاس، شہداء، گواہ، چار گواہ ان کے پاس موجود نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی بیوی کو کسی نامحرم کے ساتھ دیکھا ہے، الا انفسہم، مگر وہ خود ہی ہیں، خود ہی اس بات کی گواہ ہے اور ان کے پاس کوئی گواہ نہیں ہے. فشہادۃ احدہم، تو ان میں سے ہر ایک کی شہادت، یعنی بیوی اور خاوند کی، اربع شہادات باللہ، وہ اللہ کی چار قسمیں اٹھائیں گے، انہ لمن الصادقین، کہ بے شک وہ سچوں میں سے ہے. پہلے خاوند چار قسمیں اٹھا کے کہے گا کہ اللہ کی قسم میں سچ بول رہا ہوں، اس عورت کو میں نے نامحرم کے ساتھ دیکھا ہے حرکت کرتے ہوئے. اور پانچویں مرتبہ اگلی آیت ہے والخامسۃ، اور پانچویں مرتبہ کہے گا ان لعنت اللہ، بے شک لعنت ہو علیہ، اس پر، ان کان من القاذبین، اگر وہ جھوٹوں میں سے ہے. یعنی چار قسموں پہلے یہ کہے گا کہ بے شک میں نے اس کو دیکھا ہے، ٹھیک ہے، اللہ کی قسم میں نے اس کو دیکھا ہے اس عورت کو. اور پانچویں قسم کہے گا کہ اگر میں نے اس کو نہیں دیکھا اور میں جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو. پانچ قسمیں مرد کھانے کے بعد پھر عورت کھائے گی کہ نہیں یہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے، اللہ کی قسم. چار مرتبہ یہ قسمیں کھانے کے بعد عورت بھی کہے گی کہ مجھ پر اللہ کی لعنت ہو اگر میں جھوٹی ہوں، یہ آدمی سچا ہے. یہ ہے لیان کرنے والوں کا طریقہ. اور اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ لیان کے فوراً بعد طلاق ہو جائے گی یا لیان کے بعد طلاق دینے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. لیکن میں اس بات کو اور اس موقف کو اچھا سمجھتا ہوں، راجی ہے، کیونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب بھی اپنی صحیح میں یہ باندھا ہے کہ کتاب الطلاق میں باب الطلاق ہے، باب اللعان ومن طلق بعد اللعان، کہ لیان کا بیان اور جو لیان کے بعد طلاق دے دے. وہاں انہوں نے یہی غالباً حدیث لے کے آئے ہیں کہ لیان کے بعد طلاق ہوگی، ٹھیک ہے، لیان کے فوراً بعد طلاق دے دے. لیکن طلاق کا لیان کے بعد طریقہ یہ ہے کہ تینوں اکٹھی بھی دی جا سکتی ہیں. ویسے طلاق کا یہ طریقہ نہیں کہ ایک مجلس کی 3 طلاقیں نہیں ہے، لیکن لیان کی طلاقیں تینوں اکٹھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ طریقہ ہے. ایک چیز طرح نہیں ہے کہ جی
جب لیان ہو جائے بس میں بات تو ان کی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے علیحدگی ہو جائے گی. ہاں بالکل بالکل. پھر طلاق کی کیسے آئے گی؟ لیکن طلاق دینا ضروری ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھو نبی پاک کی موجودگی میں اویمر نے طلاق دی, اور امام بخاری رحمۃ اللہ نے یہ باب بھی باندھا کہ لیان کا بیان اور لیان کے بعد طلاق کا بیان. ٹھیک ہے, طلاق بھی دی جائے گی. اس میں علماء کا اختلاف ضرور ہے. کچھ کہتے ہیں کہ لیان کے فوراً بعد طلاق ہو جائے گی. ٹھیک ہے, لیکن کچھ زیادہ بہتر یہ ہے کہ لیان کے بعد بھی طلاق دی جائے گی, اور تینوں اکٹھی طلاقیں دینے کا اختیار ہے.